أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال لقمان لابنه يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. انتهائي قابل قدر، لائق عزت تكريم، سامعين محترم، اللہ رب العزت اس حقیقت کو بیان کر رہے ہیں کہ شرک بہت بڑا ظلم ہے. ظلم کا مطلب ہوتا ہے وضع الشيء على غير محله، کسی چیز کا غلط استعمال، کسی چیز کو اس کی جگہ پہ نہ رکھنا، یہ ظلم ہے. ہم سب کا خالق اور مالک اللہ رب العزت ہے. انسان مخلوق ہے، خالق اللہ تعالی ہے، مالک بھی وہ ہے، رازق بھی وہ ہے، قادر مطلق بھی وہ ہے. جب انسان اپنے خالق، اپنے مالک اور اپنے رازق کے ساتھ بے وفائی کرتا ہے، اس کی ذات میں، اس کی صفات میں اور اس کے افعال میں کسی کو شریک کر لیتا ہے، اسی چیز کا نام شرک ہے، جس سے اللہ رب العزت نے منع فرمایا اور اس کے بھیانک نتائج کو قرآن مجید میں کھول کھول کر بیان کیا کہ مخلوق کا کوئی بھی عنصر اور کوئی بھی اکائی اس گمبھیر مصیبت میں نہ پھنس جائے. آپ کو یاد ہوگا موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے بچڑے کو پوجنا چاہا، جب بچڑے کی پوجا پاٹھ کی اس بے وفائی کی سزا کیا ملی؟ اللہ تعالیٰ نے حکم دے دیا ایک ہیں یا سینکڑوں، بس ان کی گردنیں اتار دو. اتنا بڑا گناہ جس کی بخشش ہوگی نہیں اگر دنیا میں توبہ نہیں کی، وہ کون سا گناہ ہے؟ وہ شرک ہے. آج کی اس مجلس میں میری گفتگو کا محور تین نکات ہوں گے. شرک کیا ہے اور شرک کے اسباب اور وسائل کون سے ہیں، کس طرح شرک انسان کرتا ہے، اور تیسرا نقطہ، کیا انسان اسلام کو قبول کر لینے کے بعد بھی شرکیہ اعمال کرتا ہے، کہ امت مسلمہ میں شرک موجود ہے اور اس کے بھیانک نتائج کون کون سے ہیں. الشرک جس کا مطلب ہے الاشراک والمقارنہ، اور شرک کا لغوی معنی اگر تلاش کیا جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے حصہ. عربی زبان میں کہا جاتا ہے بیع شرک من داری،
اس کے گھر کا ایک حصہ بیچ دیا گیا ہے. شرک کا مطلب ہے حصہ. اسی قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں وَمَا لَهُمْ فِيهِمَا مِن شِرْكِ. اللہ رب العزت کو چھوڑ کر جو لوگ کسی اور کی عبادت کرتے ہیں، اپنی دعا اور پکار کا رخ ان کی طرف کرتے ہیں، ان لوگوں کا زمین و آسمان کی تخلیق میں کوئی حصہ نہیں. اور دوسری جگہ فرمایا ام لہم شرک فی السماوات، کیا آسمان کی تخلیق میں ان کا کوئی حصہ ہے؟ اور موسیٰ علیہ السلام نے جب دعوتی مہم کو مضبوط و مربوط بنانے کے لیے دعا کی تو وہاں بھی لفظ کون سا استعمال کیا؟ وَجْعَلْ لِي وَزِيرًا مِّنْ أَهْلِي هَارُونَ أَخِي. اور آگے کیا فرمایا؟ وَأَشْرِكْهُ فِي أَمْرِي. اے اللہ اس دعوتی مشن میں اس کو میرا حصے دار بنا دے، وہ بھی اس دعوتی مشن کی مضبوطی کے لیے میرا دست و بازو بن جائے. وَأَشْرِكُ فِي أَمْرِي عربی زبان میں شراک تسمے کو کہتے ہیں، اور تسمہ بھی جوتی کا حصہ ہوتا ہے. الشرکہ جس کو آج کمپنی کا نام دیا جاتا ہے، شرکات جس کی جمع آتی ہے دو یا دو سے زائد حصوں کو ملا کر جو کمپنی بنائی جاتی ہے اس کو عربی زبان میں الشرکہ بولا جاتا ہے. الغرض شرک کا مطلب ہے حصہ. تو اصطلاحی معنی یہ نکلا کہ اللہ کی ذات میں، اس کی صفات میں، اس کے افعال میں کسی کو حصے دار بنا لینا یہ شرک ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا ہمارا معبود برحق صرف ایک اللہ ہے. لا الہ الا ہو، اس کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق ہے ہی نہیں. ہوا الرحمن الرحیم، وہی رحمان ہے اور وہی رحیم ہے. اللہ رب العزت کی ذات میں یا صفات میں یا اس کے افعال میں کسی کو شریک سمجھنا یا کسی کے اندر یہ صلاحیت سمجھنا کہ جو اللہ رب العزت کر سکتے ہیں وہ فلاں بھی کر سکتا ہے، یہ تصور، یہ تخیل، یہ فکر، یہ سوچ، یہ نظریہ، یہ آئیڈیالوجی شرک کہلاتا ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو محفوظ فرمائے. اسی ابن القیم رحمت اللہ علیہ شرک کی حقیقت اور اس کی بڑی اقسام کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں وَالشِّرْكُ فَاحْذَرْهُ فَشِرْكٌ ظَاهِرٌ ذَا الْقِسْمِ لَيْسَ بِقَابِلِ الْغُفْرَانِ وَهُوَ اتِّخَاذِ النِّدِّ لِلرَّحْمَانِ يُدْعَوْهُ أَوْ يُرْجَوْهُ ثُمَّ يَخَافُهُ وَيُحِبُّهُ كَمُحَبَّةِ الدَّيَّانِ. شرک سے بچ کے رہو. کچھ شرک ظاہری ہوتے ہیں، کچھ باطنی ہیں. شرک اکبر ظاہری شرک ہے، شرک اصغر ریاکاری ہے،
جو باطنی شرک ہے. اور شرک کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت کے مقابلے میں کسی اور کو عبادت کے لائق سمجھا جائے, اللہ رب العزت کا کوئی ساجی سمجھا جائے, کوئی اس کا شریک اور مسیح سمجھا جائے. اللہ رب العزت خود فرماتے ہیں قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللہ ایک ہے, اللہ بے نیاز ہے, نہ اس کی کوئی اولاد ہے نہ وہ کسی کی اولاد ہے, اور نہ ہی اس کا کوئی ساجی ہے نہ ہی اس کا کوئی مثیل ہے, وہ تو خالق ہے, باقی ساری کی ساری مخلوق ہے. یدعوہ او یرجوہ ثم یخافو ویحبہ کمحبت الدیانی. شرک کی چار ظاہری شکلیں ہیں, انسان ڈوبتا ہے تو ان چار شکلوں میں ڈوبتا ہے. سب سے پہلی شکل جب انسان اپنی نیت اپنا ارادہ اللہ کی رضا کی طرف نہ موڑے بلکہ اپنی نیت اور اپنے ارادے کو صرف اور صرف یہاں تک محدود رکھے کہ مجھے دنیا مل جائے, آخرت ملے نہ ملے دنیا سنورنی چاہیے. اللہ رب العزت کا حق یہ ہے کہ اس کی عبادت کر کے دنیا بھی سنورے گی آخرت بھی سنور جائے گی. لیکن جب انسان اپنے نیت اور ارادے کو باطل کر لیتا ہے تو نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اللہ رب العزت کی ناراضگی ہوتی ہے. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم وهم فيها لا يبخسون ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. من كان يريد الحياة الدنيا وزینتہ, اس کی زندگی کا مقصد دنیا کی زندگانی ہی بن جائے, دنیا کی رنگینی میں کھو جائے, اسی کی رو میں بہ جائے, بلکہ دنیا کی محبت اور چاشنی میں دھت ہو جائے. نوفی الیہ اعمال, ہاں دنیا تو اس کو بسا اوقات ہم دے دیا کرتے ہیں, اور یہ دنیا دینا یہ ہماری رضامندی کی علامت نہیں ہے بلکہ ڈھیل ہم دیتے ہیں شاید کہ واپس پلٹ کے آ جائے. وَهُمْ فِيهَا لَا يُبْخَسُونَ أُولَئِكَ الَّذِينَ لَيْسَ لَهُمْ فِي الْآخِرَةِ إِلَّا النَّارِ. یہ لوگ دنیا کے اندر تو اپنے آپ کو خوش و خرم رکھنا چاہتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ ہم نے اللہ رب العزت کو چھوڑ کر بڑا مارکہ مار لیا ہے. قیامت کا دن ہوگا سوائے آگ کے ان کے نصیبے میں کچھ بھی نہیں ہوگا. وَحَبِطَ مَا صَنَعُوا فِيهَا وَبَاطِلٌ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. جو کچھ اعمال کیے ہوں گے اس نیت اور ارادے کے شرک کی وجہ سے باطل قرار دیے جائیں, اور اللہ رب العزت ان تمام اعمال کو دھول بنا کے اڑا دیں گے, ان کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوگی. اس لیے قیامت کے دن ہوگا اللہ رب العزت فرمائیں گے یا ابن آدم
آدم کے بیٹے لو ان لک الدنیا ومثلها معها اکنت مفتدیا بها، اگر آج میں تمہیں دنیا ساری دے دوں اور جتنی دنیا تھی اتنی اور دنیا دے دوں، اکنت مفتدیا بها، جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے تم یہ فدیے میں دے دو گے؟ اس وقت بندہ کہے گا نعم یا رب، اے میرے رب میں دے دوں گا. اللہ فرمائے گے لقد اردت منک اهون من هذا فابیت، میں نے دنیا میں تمہیں یہ کہا تھا کہ شرک نہ کرنا، میں یکتا ہوں، میں لسانی ہوں اور میں تنہا ہوں، نہ میری ذات میں کسی کو شریک بنانا، نہ صفات میں شریک بنانا، نہ میرے اعمال و افعال میں کسی کو شریک کرنا. فابیت، تو نے دنیا میں اس بات کا انکار کیا، آج میں جنت دینے کا انکار کرتا ہوں، تیرے لیے دہکتی جہنمی تیار کی ہوئی. اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے. دوسری شرک کی قسم، انسان اپنی پکار، انسان اپنی دعا کا رخ اللہ کی طرف نہ کرے، بلکہ جب بھی مصیبت آئے، جب بھی اسودگی آئے، تو پھر کس کو پکارتا ہے؟ ان لوگوں کو جو اللہ کی مخلوق ہے، ان نیک بندوں کو جو اللہ کی مخلوق ہے. اللہ رب العزت جس طرح اسودگی میں بات سنتے ہیں، غم کی حالت میں بھی سننے والا کون ہے؟ قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ. فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ، جب کشتیوں میں سوار ہوتے ہیں، دعوا اللہ، تو پھر کس کو پکارتے ہیں؟ اللہ کو پکارتے ہیں. مخلصین لہ الدین، خالص ہو کے کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں. فَلَمَّا نَجَّاهُمْ، جب مصیبت سے اللہ نجات دے دیتے ہیں، اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ، وہاں سے کشتی سے اترتے ہیں تو بھاگتے آتے ہیں، بتوں کے سامنے سجدہ شروع کر دیتے ہیں. تعجب کی بات ہے، محسن کے احسان کو بھلا دینا، منعم کے انعام کو بھلا دینا، عطائیں کرنے والوں کے حوالے کے ساتھ بے وفائی کرنا، اس سے بڑا بھی کوئی جرم ہے؟ اتفاق دیکھیے، بات آپ نے سنی ہوئی ہے، ابو جہل کا نام تو سنا ہوا ہے نا، اس کے بیٹے کا نام کیا تھا؟ عکرمہ. کیا نام تھا؟ جب فتح مکہ کے دن بھاگ پڑا، مال سے ڈرتا ہوا کشتی میں بیٹھا، جب کشتی بھنور میں پھنس گئی، لوگوں نے کہا آج لات منات عزا کچھ نہیں کر سکے گی، اس نے بچانا ہے. کہتا اس نے بچانا ہے، اگر کشتی کو وہ بچا سکتا ہے تو خشکی میں بھی پھر وہی بچاتا ہوگا. سمجھ آگئی بات؟ کیا کہتا ہے؟ اللہم ان علی عہدا، اللہ تیرا میرا یہ وعدہ رہا، ان نجاوت، اگر میں آج صحیح سلامت بچ گیا، ان اضع یدی فی ید محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو میں اپنا ہاتھ سرتاج رسول کے ہاتھ پہ رکھ کے مسلمان ہو جاؤں گا. کس کو سمجھ آئی؟ ابو جہل کے بیٹے کو سمجھ آئی، اس نے اس توحید کو اور ایمان کو قبول کر لیا. لیکن آج کا مسلمان کشتی میں بھی بیٹھتا ہے تو کس کو پکارتا ہے؟ پتہ کس کو پکارتا ہے؟ وہ تھے کافر مشرک، لیکن کشتی میں بیٹھتے تو کس کو پکارتے؟ اور یہاں کشتی میں بھی بیٹھتا ہے انسان اور اسلام کا نعرہ بھی لگاتا ہے،
تو کیا کہتا ہے؟ فلان جو ہے وہ میری کشتی کو پار لگا دے گا، فلان جو ہے وہی اس کو کنارے پہ لگائے گا. تعجب دیکھیے، جن کافروں کے بارے میں قرآن نازل ہوا ہے وہ بھی کشتی میں بیٹھتے تو کس کو پکارتے؟ اللہ کو پکارتے. جب کامیابی سے اتراتے پھر شرک کرتے. یہاں عام حالات میں شرک تو ہے ہی ہے، کشتی میں بیٹھتا ہے تو پھر بھی اللہ کبھی کسی اور کا نام ہی لیتا ہے. کاش اس شخص نے قرآن پڑھا ہو. وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَن نَقَدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَا کائنات سے اعلیٰ ہوتے ہیں، چنیدہ ہستیاں ہوتی ہیں. اگر انبیاء میں سے یونس علیہ السلام نبی مچھلی کے پیٹ میں بھی ہیں تو انہوں نے بھی کس کو پکارا؟ اللہ کو پکارا. تو اللہ رب العزت کے متعلق نیت اور ارادے میں کسی کو شریک بنانا میں شرک ہے، اور پکار اور دعا کا مستحق بھی کسی اور کو سمجھنا یہ شرک ہے. محبت جو اللہ رب العزت کے ساتھ کرنی چاہیے کہ پوری کائنات سے بڑھ کر اللہ سے محبت ہو. اگر یہی محبت مخلوق میں سے کسی کے ساتھ کی جائے، یہ محبت ہے کہ اللہ کے سامنے اپنے سر کو جھکائے. اقرب ما یکون العبد من رحمت ربها اقرب ما یکون العبد من ربی، سب سے قریب انسان اللہ کے ساتھ ہوتا ہے جب وہ سجدے میں پڑا ہوتا ہے. سجدہ ہو، رکوع ہو، یہ دونوں کی دونوں عبادتیں اللہ کے لیے ہیں. اور اگر انسان کی محبت کی حالت یہ ہو، کسی کے سامنے رکوع کر رہا ہے، کسی کے سامنے سجدہ کر رہا ہے، کسی کے سامنے جھک رہا ہے، یہ سر جس نے پیدا کیا ہے کسی اور کے سامنے جھکتا اچھا لگتا ہی نہیں ہے. اس لیے اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللہ کے علاوہ جن کو شریک بنا رکھا ہے انہوں نے. یحبونہم کحب اللہ، جس طرح اللہ کے ساتھ محبت کرنی چاہیے وہ ان کے ساتھ ویسی ہی محبت کرتے ہیں. یہ محبت کا حق اللہ کا ہے، یہ کسی اور کو دے دینا یہ شرک ہے. چوتھی قسم اطاعت کا شرک. اطاعت و فرما برداری صرف اللہ تعالیٰ کی ہے. کچھ بھی ہو جائے، بڑے سے بڑی ہستی بھی سامنے آ جائے، اگر وہ اللہ رب العزت کی مخالفت کی بات کرتی ہے تو اس کی بات کو مانا نہیں جائے گا. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، اللہ کی نافرمانی جہاں ہو وہاں کسی کی اطاعت جائز ہی نہیں ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله
جب یہ آیت اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی کہ لوگ اپنے علماء کو، اپنے پادریوں کو رب بناتے ہیں اللہ کے علاوہ، اور عیسیٰ علیہ السلام کو رب بناتے ہیں، حالانکہ ان کو حکم تو دیا گیا ہے کہ ایک الہ کو معبود پر حق سمجھے۔ عدی بن حاتم پوچھتے ہیں اللہ کے رسول، ہم تو نہیں اپنے علماء کو اور اپنے پادریوں کو رب بناتے، یہ کیسے ہو گیا؟ فرمایا ایک بات تو بتاؤ، اللہ نے جس چیز کو حرام کہا ہو، آپ کا لوٹ پادری کہہ دے اور آپ کا بڑا کہہ دے یہ حلال ہے، تم کیا کہتے ہو؟ کہا ہم تو حلال ہی کہتے ہیں کیونکہ ہمارے بڑے نے کہہ دیا۔ کہا اگر اللہ سبحانہ وتعالی فرما دے کہ یہ حلال ہے اور آپ کا بڑا کہہ دے کہ یہ حرام ہے، کیا کہتے ہو تم؟ کہا ہم تو حرام ہی کہتے ہیں۔ فرمایا تلک عبادت، یہی تو عبادت ہے، یہی تو شرک ہے، اللہ کے حکم کے مقابلے میں کوئی حکم لے آنا تو شرک ہے۔ اسی لیے تو اللہ رب العزت نے فرمایا وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ بڑھ کر گمراہ کون ہو سکتا ہے؟ اس قرآن مجید کی آیت کو کھول کر اس کا ترجمہ تو پڑھیے، کون اس سے بڑا گمراہ ہو سکتا ہے جو اللہ کو چھوڑ کے کسی اور کو پکارے؟ من لا یستجیب لہ الی یوم القیامہ، قیامت کے دن تک اس کی التجا کو پورا کر ہی نہیں سکتا۔ وہم عن دعائہم غافلون، اور وہ تو ان کی پکار سے ویسے ہی غافل ہیں، ان کو تو پتہ ہی نہیں، وہ تو اللہ کے پاس جا چکے ہیں۔ آپ کا کیا خیال ہے جب کوئی نیک انسان ہو یا برا انسان، جب وہ دنیا سے چلا جاتا ہے، روح نکل جاتی ہے، روح اور جسم کا ناطہ اور رشتہ ٹوٹ جاتا ہے، اس کو کفن کون دیتا ہے؟ بولے لوگ کیوں دیتے ہیں؟ وہ خود نہیں پہن سکتا، قمیض تو خود اتار ہی لیتا ہوگا نا، غسل بھی بات بھی لے لیتا ہوگا۔ بولے غسل کون دیتا ہے؟ تو چلو غسل کے بعد اٹھ کے چارپائی پہ لیٹ جاتا ہوگا، ہو سکتا ہے؟ کندھوں پہ اٹھا کے کون لے کے جاتا ہے قبرستان میں؟ ذرا سوچیے، اس سارے کام کون کرتے ہیں؟ وہ محتاج ہے کہ اس کو غسل کوئی دے، وہ محتاج ہے اس کو کفن پہنایا جائے، وہ محتاج ہے اس کو کندھوں پہ اٹھا کے اس کا جنازگاہ کی طرف لے جایا جائے، اس کا جنازہ پڑھا جائے، وہ ہماری دعاؤں کا محتاج بن جاتا ہے۔ ہم کیا دعا کرتے ہیں؟ اللہم انہ قد اصبح فقیرا الى رحماتک ومحتاجا الى رحماتی، اے اللہ یہ فقیر اور محتاج ہے تیری رحمت کا، اس کو بخش دے، ہم گواہ بن کے آئے ہیں، سفارشی بن کے آئے ہیں، اس کو بخش دے، وہ ہماری دعاؤں کا محتاج بنتا ہے۔ جب ہم ہی اس کو مٹی کے نیچے اللہ کی سپرد کر دیتے ہیں تو پھر ہم ان کے محتاج بن جاتے ہیں، یہ کیسے ہو گیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا أَلَا أُنَبِّئُكُمْ بِأَكْبَرِ الْكَبَائِرِ، دنیا والوں میں تمہیں سب سے بڑا گناہ
اس کے متعلق نہ بیان کروں؟ کبیرہ گناہوں میں سے سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، اس کی ذات میں، اس کی صفات میں اور اس کے افعال میں۔ قرآن مجید کی ایک آیت ہے لیکن سمجھنے والی ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے جو چارپائی پہ بیٹھا بیٹھا گر جائے اس کو چوٹ معمولی سی آئے گی، جو چھت سے گر جائے؟ ہاں کتنی کم از کم چوٹ آ سکتی، بازو ٹوٹے گا کہ بچ جائے گا؟ جو ہیلی کاپٹر سے گرے مر کیسے جائے گا؟ اور جو 32,000 فٹ بلندی سے گرے کچھ بچے گا؟ بولے وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَعِيدٍ۔ شرک کرتا ہے نا وہ تو ایسا جیسے آسمان سے گرا ہے، آسمان سے کوئی چیز گرے زمین تک پہنچتے پہنچتے ثابت ہی رہے گی، میرا خیال ہے کیا جی ثابت رہے گی نا۔ کتنی ہوائیں ہیں اور نہ جانے فضاؤں میں اور ہواؤں میں پرندے ہی اس کو اچک لیں گے، ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے۔ اس بندے کو سمجھ کیوں نہیں آتی؟ آسمان سے گرنے والا بھی کبھی بچا ہے؟ بلکہ اللہ رب العزت نے کیا فرمایا، وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ افْتَرَى اِثْمًا عَظِيمًا۔ دنیا جہان کا جھوٹا شخص وہ ہے جو اللہ کے علاوہ کسی اور کو اللہ کی صفات دے دیتا ہے، اللہ رب العزت کے افعال میں کسی کو شریک بنا لیتا ہے۔ اس لیے کیا فرمایا، من مات، جو شخص مر جاتا ہے موت آ جائے، وہو یجعل للہ ندا دخل النار، اگر وہ اللہ کے علاوہ کسی کو بگڑی بنانے والا سمجھتا ہے، اللہ کے علاوہ کسی کو مشکل کشا سمجھتا ہے، اللہ کے علاوہ کسی کو غوث سے اعظم سمجھتا ہے، اللہ کے علاوہ کسی کو گنج بخش سمجھتا ہے، اللہ کے علاوہ کسی کو غریب نواز سمجھتا ہے، اللہ کے علاوہ کسی کو دادا سمجھتا ہے، اسی عقیدے پہ اس کو موت آتی ہے، دخل النار، وہ جہنم میں جائے۔ اِنَّهُ مَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ وَمَأْوَاهُ النَّارُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ جو شرک کرتا ہے، فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ نے اس پہ جنت حرام کر دی ہے، ومأواہ جہنم، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، وما للظالمین من انصار، یہ ظالم ہے، یہ اپنی ہی جان پہ ظلم کرنے والا ہے، اس کا کوئی بھی قیامت کے دن مددگار نہیں ہو۔ شرک ایک ایسا گناہ ہے، اللہ رب العزت فرماتے ہیں ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ شرک کرنے والا اگر دنیا میں توبہ کر لے تو بڑا ہی اچھا، اگر یہ توبہ نہیں کرتا اس کی قیامت کے دن معافی نہیں ہے۔
بقیہ گناہوں کو اللہ چاہے تو معاف فرمائیں گے، لیکن اس کے بارے میں تو تمام کی تمام راہوں کو مسدود کر دیا ہے کہ مشرک جو ہے اس کی بخشش ہوگی نہیں. اللہ رب العزت نے فیصلہ سنا دیا ہے اور اللہ کے فیصلے اٹل ہیں. میرے معزز اور محترم بھائیو، آئیے دوسرے نقطے کی طرف کہ شرک کے وسائل کیا ہیں، آج امت اسلامیہ کن کن اسباب کو اختیار کیے ہوئے ہے جس کے نتیجے میں شرک ہو رہا ہے. سب سے پہلی بات الغلو فی الصالحین، نیک لوگوں کی محبت میں غلو کرنا، ان کو ان کے مرتبے سے بڑھا دینا، ان کی محبت میں اتنا دھت ہو جانا کہ ان کو رب ہی بنا دینا، ان کو سجدے کے لائق ہی بنا دینا، یہ شرک کا سبب ہے. اور یہی وہ سبب ہے جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اِيَّاكُمْ وَالْغُلُوْ فَإِنَّمَا أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمُ الْغُلُوْ. لوگوں غلو سے بچنا، حد سے تجاوز کرنا کسی چیز میں، صالحین نیک لوگوں کی محبت میں غلو نہ کرنا، جس کا نتیجہ کیا ہوگا، جیسے پہلی قومیں اس غلو کی وجہ سے ہلاک ہوئی تم بھی برباد ہو جاؤ. اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کان بین آدم و نوح عشرۃ قرون کلہم علی الاسلام کلہم علی التوحید. دس صدیاں گزر گئیں آدم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کے درمیان، لیکن لوگ اسلام پر تھے، توحید پر تھے. نوح کی قوم میں سب سے پہلے جب شرک کی پیمنکاری ہوئی تو کس وجہ سے ہوئی؟ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، صحیح بخاری کی 4920 نمبر روایت ہے. قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدَّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا وَقَدْ أَضَلُّوا كَثِيرًا. وَقَالُوا، کہنے لگے ان کے بڑے، لا تذرن آلہتکم، یہ تمہارے معبود ہیں. کون سے معبود؟ ود ولا سواع، ود ہے، سواع ہے، یغوث ہے، یعوق ہے، نصر ہے. کتنے ہوئے بولے؟ صحیح بخاری کی 4920 نمبر روایت کی روشنی میں اگر کہہ دیا جائے کہ پنجتن پاک کا عقیدہ سب سے پہلے کن لوگوں نے پیش کیا؟ نوح علیہ السلام کی قوم. اور کیسے پیش ہوا؟ اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسماء رجال صالحین، یہ پانچ نام نیک لوگوں کے نام تھے. من قوم نوح، نوح کی قوم میں سے تھے. فلما ہلکو، جب یہ ہلاک ہو گئے، جب یہ فوت ہو گئے، اوحی الشیطان الی قومہم، شیطان نے قوم کو یہ بات بتائی ان انصبوا الی مجالسہم، کہ اپنی مجلسوں میں ان کی مورتیاں بنا کے رکھو، اللتی کانو یجلسون فیہا انصابا، جہاں وہ بیٹھ کے گفتگو کرتے ہیں، وسموہا بی اسمائیہم، اور ان کے نام بھی وہی رکھو جو ان کے نام تھے. ففعلو، ان لوگوں نے ایسا ہی کیا، ولم تعبد، لیکن ابھی تک ان کی عبادت نہیں ہوتی تھی. حتی اذا ہلک اولئک، جب یہ لوگ دنیا سے چلے گئے، نیو جنریشن آئی، ونسی العلم عبیدت، شیطان نے کہا تمہارے باپ دادا تو ان کو سجدہ کرتے تھے، تم ویسے ہی بیٹھے ہو، علم بھول گیا، پھر ان کی اولادوں نے ان کو سجدہ کرنا شروع کر دیا. تو سب سے پہلے شرک جو امت کے اندر آیا
جو مخلوق کے اندر آیا وہ نیک لوگوں کی محبت میں غلو کرنے کی وجہ سے آیا. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تطروني كما اطرت النصارى ابن مريم, لوگوں مجھے اتنا بڑا چڑھا کے بیان نہ کیا کرو جس طرح عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو اتنا بڑھایا کہ اللہ کا بیٹا بنا دیا, رب بنا دیا. فإني عبد الله ورسوله, میں اللہ کا بندہ ہوں اللہ کا رسول ہوں. فقولوا عبد الله ورسوله, تم بھی کہا کرو یہ اللہ کے بندے ہیں یہ اللہ کے رسول ہیں. یہاں میں دو نقطے آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. جب مکان بنتا ہے تو کتنی دیواریں کھڑی کرتے ہیں؟ بولے چار. آج چار دیواریں اسلام کی گر رہی ہیں اور مسلمانوں کو پتہ ہی نہیں چلتا. کون کون سی دیواریں؟ سمجھنے والی ہیں. قرآن کہاں سے آیا؟ جواب دیجئے. اللہ کی طرف سے نازل ہوا ہے. وحی کا مطلب کیا ہے؟ پہلی دیوار اس وقت اسلام کی گر جاتی ہے جب اسلام کا نام لیوا یہ کہتا ہے کہ اللہ کی رسول عالم الغیب ہے, وہ غیب کو جاننے والے ہیں. پہلے تو ہم قرآن سے پوچھیں گے قُلْ لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ. میرے پیارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم, قل, آپ اپنی زبان مقدس سے خود فرمائیے لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله. ساتوں آسمانوں میں بسنے والی نورانی مخلوق, یہ ساتوں زمینوں میں بسنے والی مخلوقات, 14 کے 14 طبق, ان میں سے کوئی بھی غیب کی خبر جاننے والا نہیں ہے. وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ, ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ قیامت کو انہوں نے اٹھنا کب ہے, یہ کب اٹھائے جائیں گے. اصل میں عالم الغیب کہنے سے ہوتا کیا ہے؟ انسان سمجھتا ہے کہ میں تعریف کر رہا ہوں, میری محبت ہے کہ میں کہتا ہوں اللہ کے رسول غیب جانتے ہیں. قرآن کہتا ہے اور خود اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ غیب کا علم تو کسی کے پاس ہے ہی نہیں. اندازہ کیجئے یہ عقیدہ قرآن نے بیان کیا اور یہی عقیدہ اللہ کی ہر مخلوق کا ہے جو اللہ کو ماننے والی. چونٹی دیکھی ہو یہ؟ کس کس نے دیکھی ہو؟ میں صرف تھوڑا سا آپ کو ساتھ ملانا چاہتا ہوں. بات دیکھی ہوئی چونٹی آپ نے؟ لگتا یہاں ماربل پہ نظر ہی نہیں آتی ہوگی. کتنا کچھ سارا ہے اس کا, ایک پاؤں کا تو سارا ہوگا نا اس کا, کتنا گو ہے؟ جواب دیجئے. چھوٹا سا اس کا وزن تو ہوگا نا, اس چھوٹے سے گرام بھی نہیں ہے, لیکن ہے تو چھوٹا سا سا لیکن ملی بھی توحید, توحید سے بھرا ہوا ہے. ٹوٹی ٹانگ ہے, سلیمان اپنے لشکر کو لے کے آ رہے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام, اور یہ ٹوٹی ٹانگ والی چونٹی گھوم کر آواز کس کو دیتی ہے؟ اپنی قوم کو. یا ایھا الناس, او چونٹیو, ادخلوا مساکنکم, جلدی سے اپنے بلوں میں داخل ہو جاؤ. لا يغطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. بلوں میں چلے جاؤ, سلیمان بھی آ رہے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام,
اس کا لشکر بھی آ رہا ہے وہ تمہیں رون دیں گی اور ان کو پتہ بھی نہیں چلے گا. نبی غیب جانتا نہیں ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ قرآن ہے نا. چونٹی کہہ رہی ہے. دیکھیں اللہ تعالیٰ کو اس چونٹی کی توحید اتنی پسند آئی, سورت کا نام ہی سورت النمر رکھ دیا. آپ میں سے یا ہم میں سے کسی کا نام قرآن مجید میں آیا جی؟ چونٹی کا نام آ گیا. اور النمل کہیں, الف ہے, لام ہے, نون ہے, میم ہے, لام ہے, ویسے چونٹی کہے کہتے ہیں مذاق کیا ہے. النمل قرآن مجید میں پڑھے 50 نیکیاں مل جاتی ہیں. چھوٹی سی چونٹی کا بھی عقیدہ یہ ہے جو اللہ رب العزت نے سمجھایا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی غیب جانتا نہیں. اصل بات کیا ہے جو میں سمجھانا چاہتا ہوں؟ اگر اللہ کے رسول غیب جانتے ہوتے تو پھر وحی کی ضرورت تھی؟ جواب دیں. وحی تو اس کی طرف ہی آتی ہے نا, جس کو سکھانا ہو, بتانا ہو, سمجھانا ہو, تاکہ وہ امت تک پیغام پہنچائے. اگر غیب جانتے ہوتے تو پھر وحی نازل ہوتی؟ اصل بات یہ نہیں ہے کہ اللہ کے رسول غیب جانتے ہیں, وحی کا انکار ہے. وحی کا انکار ہے. اگر وحی نہیں ہے تو اسلام کہاں سے آ گیا؟ وحی کس پہ نازل ہوئی؟ بولیں, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دوسری دیوار اس وقت گرتی ہے جب ہم سنتے ہیں کہنے والوں کی زبان سے. آپ کو تو شاید غصہ آتا ہوگا, مجھے ترس آتا ہے. مجھے کیوں ترس آتا ہے؟ سرتاج رسول تو یہودیوں کو بھی جہنم سے, جہنم کی راہ سے ہٹا کے جنت کی راہ پہ چلانے کی تڑپ رکھتے تھے. میں بھی یہ خواہش کرتا ہوں جو بھولا ہوا ہے اللہ اس کو صراط مستقیم نصیب فرما دے. اور ہمارا منہج یہ ہے, ہمارا موقف یہ ہے. ہم کہتے ہیں لا تسب الشیطان, شیطان کو بھی گالی نہ دو. اگر شیطان سے بڑھ کے تو دنیا میں اللہ کا نافرمانی کوئی نہیں ہے, اس کو بھی گالی دینا جائز نہیں ہے, تو کسی مسلمان کو گالی کیسے دیں ہم؟ ہم گالیاں نہیں دیا کرتے, ہم قرآن و سنت کی روشنی میں جنت کی راہیں دکھائے کرتے ہیں, اور وہ بھی جو اللہ کے رسول نے دکھائی ہے. اصل بات کیا ہے؟ دوسری دیوار کب گرتی ہے؟ جب ایک اسلام کا نام لیوا یہ کہتا ہے کہ اللہ کے رسول وہ تو نبی نور من نور اللہ ہے, اللہ کے نور کا حصہ ہے. ایک سوال کرنا چاہتا ہوں, کر لوں. جبریل کا نام کس کس نے سنا ہے؟ ہاتھ کھڑا کریں, بتائیں. جبریل کے کتنے بیٹے ہیں؟ کمال کی بات ہے, 600 ان کے پانچ اور بیٹا کوئی بھی نہیں. بولے کتنے بیٹے ہیں؟ شیخ صاحب اپنے ان کو بتایا نہیں ہے, وہ اتنے بڑے فرشتے. چلو وہ تو وہی میں مشہور رہے ہوں گے, اسرافیل کے ان کے بھی نہیں. وہ کہتے ہیں 6 مہینے کی وہ پھونک ماریں گی جب قیامت آئے گی, اتنی طاقت والے فرشتے, بیٹا کوئی بھی نہیں. میکائیل کے کتنے فرشتے ہیں؟ کتنے بیٹے ہیں؟ کیوں؟ کمال کی بات ہے, کسی فرشتے کی اولاد نہیں ہے. بھلا کیوں نورانی مخلوق کی اولاد نہیں ہوتی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر کہہ دیا جائے کہ وہ نور تھے تو فاطمہ الزہرا کس کی بیٹی تھی؟ جو جنت کی شہزادی ہیں. اور فرمایا کہ جبریل نے آ کے مجھے پیغام دیا, ان الحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ, یہ حسن و حسین جنت کے شہزادے ہیں, یہ کس کے بیٹے ہیں؟ بتاؤ زینب کس کی بیٹی تھی؟ بتائیے یہ رقیہ کس کی بیٹی تھی؟ بتائیں کس کی بیٹی تھی؟ اصل میں خاندان نبوت کا انکار کرتا ہے جو کہتا ہے اللہ کے رسول نور ہیں. میں بات کو سمجھانے کے لیے 3 باتیں اور پیش کروں. سجدہ آدم نے کیا کہ فرشتوں نے؟ آدم نے,
سجدہ کرنے والا افضل ہوتا ہے کہ جس کو کیا جائے؟ بولیں جس کو کیا جائے. ایک بات آگی تو پھر یہ آدم کے بیٹے اگر ان کو سمجھا جائے اور سرتاج رسول سمجھا جائے تو یہ ان کی تعریف ہے کہ اگر نورانی مخلوق کی اولاد سمجھی جائے تو پھر اللہ کا نور سمجھا جائے تو پھر ان میں افضلیت ہے. بتائیے. اور قرآن بھی کہتا ہے وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا وَلَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ. اگر ہم کسی نبی کو فرشتے کو نبی بنا کے بھیج دے تو اس کو بھی ہم نے انسانی شکل میں بھیجنا تھا. اگر نہ اگر فرشتہ نبی بن جاتا تو سب نے ڈر ہی جانا تھا. 600 پر اگر جبریل نبی بن کے آ جاتے تو ان کی آپس میں مانوسیت ہوتی. اللہ فرماتے ہیں اس کو بھی ہم نے انسان کی شکل میں بھیجنا تھا تاکہ مقصود یہ ہے اللہ کے احکام کو پہنچانا. قرآن کی چند آیتیں میں پڑھنا چاہوں گا. جو جو حافظ ہے ذرا وہ ہاتھ کھڑا کریں. کوئی ہے حافظ قرآن؟ سبحان الذي أسرى. آگے بنوری ہی ہاتھ تو آپ نے کھڑا نہیں کیا، آپ کو کیسے یاد آ گیا؟ سبحان الذي أسرى. آگے پاک ذات ہے وہ جس نے نور کو سیر کروائی کہ اپنے بندے کو. بِعَبْدِهِ لَيْلَا مِنَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ إِلَى الْمَسْجِدِ الْأَقْصَى. اب قرآن کی آیت کو میں کیا کروں؟ یہاں لفظی عبدی ہی ہے، شاید عبد کا مطلب نوری ہو، یہ تو نہیں کہیں. دوسری جگہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں قُلْ إِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى. نوری نا، آواز نہیں آ رہی. عبد کا مطلب کیا ہے؟ قرآن پڑھ رہے ہیں نا. عَلَى عَبْدِنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. مکہ والو، اگر تمہیں اس بات میں شک ہے جو ہم نے قرآن نازل کیا اپنے بندے پہ، ابو جہل مکے میں اپنے آپ کو ابو الحکم کہلوانے والا، وہ کیا کہتا ہے کہ میرا جی چاہتا ہے جب یہ محمد سجدے میں جائے تو میں اس کی گردن پہ پاؤں رکھ دوں. اعوذ باللہ من الشیطان. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں تھے، آگے بڑھا، چیخو پکار کرتا پیچھے ہٹا. پوچھنے والے نے پوچھا کیا ہوا؟ کہتا ہے اتنی آگ آگے سے پڑی ہے، میں تمہیں کیا بتاؤں. سرتاج رسول نے فرمایا لو دنا منی لختطفت الملائکۃ عضوا عضوا، اگر یہ میرے قریب آ جاتا تو فرشتے اس کی بوٹی بوٹی کر دیتے. اور قرآن کیا کہتا ہے؟ اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. آگے کون سنائے گا؟ کسی کو یاد ہے سورہ؟ کلا ان الانسان لیطغى ان رآه استغنى ان
وجعا أرأيت الذي ينهى نورا إذا صلى بوله عبدا إذا صلى قرآن کہہ رہا ہے اپنے پاس سے تو بات کرنا جائز بھی نہیں اور ہماری جرت بھی نہیں ہے کہ ہم ایک کلمہ بھی پیش کر سکیں اور ہماری حیثیت بھی کوئی نہیں ہے عبدا اذا صلى تو جب کوئی یہ کہہ دیتا ہے کہ اللہ کے رسول نور ہیں اسلام کی دیوار گر جاتی ہے وہ خاندان نبوت کا انکار کر دیتا ہے تیسری بات جو اس ضمن میں بیان کرنا چاہتا تھا وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا قرآن کہتا ہے یہودیوں نے کہا کہ عزیر اللہ کے بیٹے ہیں نور من نور اللہ اللہ کے نور کا حصہ اللہ کا حصہ ہی ہے اور جب بیٹا ہوتا ہے وہ باپ کا حصہ ہوتا ہے یہودیوں نے عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا کہا وہ بھی کافر عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا کہا قرآن کہتا ہے یضاہئون قول الذین کفروا من قبل قاتلہم اللہ اللہ ان کے ٹکڑے کرے ان کا برا ہو انا یعفکون یہ کہاں پھر رہے ہیں یہودی عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کو بیٹا کہیں تو وہ بھی کافر عیسائی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا کہیں قرآن کہتا ہے کفروا انہوں نے بھی کفر کیا اگر اسلام کا نام لینے والا اس طرح کے الفاظ بول دے اس کو خوف نہیں اللہ تعالیٰ کا آتا کہ میں کیا بن جاؤں گا اور اللہ رب العزت قیامت کے دن مجھ سے پوچھیں گے تو میں کیا جواب دوں گا تیسری دیوار اس وقت گر جاتی ہے جب ایک شخص کہتا ہے اللہ کے رسول ہر جگہ حاضر ناظر ہے وہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ وہ جب مدینے میں اونٹنی پہ بیٹھے تھے اللہ کے رسول تو کس کے گھر کے سامنے بیٹھے تھے اونٹنی بولے تو صحابہ کیا چاہت رکھتے تھے ہمارے گھر میں آئے کو کہتے تھے ہمارے گھر میں تو وہ تو ہر جگہ موجود تھے تو پھر خاص کیا کیا مانا آپ نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی تھی بھلا کہتے ہیں وہ حدیث میں آتا ہے کہ غار ثور میں گئے ہے غار ثور مکہ میں بولیں کتنے دن رہے تھے وہاں تین دن پھر کیا ہوا تھا کہاں گئے تھے دیکھ لیں صحیح سی بات کر رہے ہیں گئے تھے مدینہ کہتے ہیں آٹھ دن میں پہنچے تھے تو وہ تو مدینہ میں بھی تھے اور مکہ میں بھی تھے تو جانے آنے کا کیا معنی ہوا کیا معنی ہوا اگر وہ ہر جگہ تھے اور ہیں آج کہنے والے کہتے ہیں میرے بھائیوں مکہ سے مدینہ ہجرت کا معنی کیا ہے وہ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قسمت جاگی ہر بندہ ہی بولتا ہے وہ تو ہر گھر میں ہی تھے تو پھر ابو ایوب انصاری کی قسمت اکیلے کی کیسے جاگی باقیوں کی کیوں نہ جاگی پڑھتے ہیں نا ہم کتابوں میں میٹرک کا طالب علم بھی جانتا ہے کہ اونٹنی جا کے بیٹھی تو کہاں بیٹھی صحابی کے گھر کے سامنے تیسری دیوار ہے کہ دین کے لیے اور آپ کو پتہ اسلامی حکومت کا قیام مدینے میں ہوا یہ تیسری دیوار ہے اسلام کی حکومت ہی نہیں بنی نہ اللہ کے رسول مدینہ گئے کیونکہ ہر جگہ ہی موجود تھے وہ انسان کو سمجھ نہیں آتی میں بولتا کیا ہوں اور اس کا معنی کیا نکلتا ہے چوتھی دیوار اس وقت گر جاتی ہے جب ایک شخص کہتا ہے کہ اللہ کے رسول مختار کل ہے بچی کھچی ایک ہی خاص باقی ہے جس کو لے کے ہم جی رہے ہیں کہ اللہ کے رسول کی اطاعت کریں گے قیامت کو اللہ کے رسول ہماری شفاعت کریں گے اور ہم جنت میں چلے جائیں گے جو مختار کل ہوتا ہے وہ کسی سے گزارش کرتا ہے بولیں وہ کسی سے مشورہ کرتا ہے مختار کل کا معنی کیا ہے کلی اختیار اس کو ہے مختار کل جو ہے وہ کسی سے مانگتا ہے
اللہ کے رسول کیا فرماتے ہیں؟ قیامت کا دن ہوگا میں رب تعالیٰ کی عرش کے نیچے سجدہ ریز ہو جاؤں. اللہ فرمائیں گے ارفع رأسک وسل تعطى واشفع تشفع. مانگیے جو مانگتے ہیں ہم آپ کو عطا کرنے والے ہیں. تو عطا کرنے والا کون ہے؟ مختار کل تو پھر وہی ہوا نا. اللہ کے رسول فرماتے ہیں ان اللہ هو المعطی وانا القاسم. میں تو تقسیم کرنے والا ہوں, دینے والا کون ہے؟ صحیح بخاری کی روایت. تو یہ چوتھی دیوار گرتی ہے جب مختار کل کو کہتا ہے, اس کا مطلب شفاعت ختم. کیونکہ شفاعت اللہ کے رسول نے کرنی ہے اور اللہ رب العزت سے مانگیں گے, اللہ رب العزت ان کو راضی کریں گے اور امت کے حق میں ان کی سفارش کو قبول فرمائیں گے. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اس بات کی سمجھ عطا فرمائے. شرک کا دوسرا سبب الافراط فی المدح والتجاوز فی والغلو فی الدین. جب انسان تعریف میں مدح کے اندر تجاوز کرتا ہے تو یہاں سے پھر شرک پیدا ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایاکم والتمادح فانہ ذبح. حد سے زیادہ تعریف کرنے سے بچو, یہ تو ذبح کرنا ہے. ایک شخص نے بڑی تعریف کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قد قطعت عنقہ, تو نے تو اس کی گردن توڑ دی. اور ایک صحابی کی تعریف کرنے والے نے تعریف کی, وہ کہتے تشریف رکھو ذرا میں بھی آتا ہوں. گئے مٹی لے کے اور اس کے منہ میں ڈال دی. کہتے میں نے آپ کو کیا کہا تھا؟ کہا تو میں نے کیا کہا, میں نے بھی تو سنت پہ عمل کیا. حدیث میں آتا ہے اذا رأيتم المداحین فحصوا فی افواہہم التراب, جو تمہاری تعریف کرتے اس کے منہ میں مٹی ڈالو. آج نعت کے نام پہ, نظم کے نام پہ ایسے ایسے کلمات انسان بولتا ہے کہ اللہ رب العزت کی ذات اور صفات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ثابت کیا جاتا ہے. مسلمانوں صرف ایک خواہش ہے, میرے بھائیوں صرف ایک تڑپ ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, اور میرا ایمان ہے کل کائنات میں اگر اللہ نے سب سے اعلیٰ ہستی پیدا کی ہے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور قیامت تک پیدا ہو سکے گی اس جیسی ہستی؟ لیکن ہیں وہ اللہ کی مخلوق, وہ اللہ نہیں ہے. اللہ رب العزت خالق ہیں, مخلوق میں سے پوری کائنات سے اعلیٰ ہے, اور جس کا یہ عقیدہ نہیں اس کا ایمان ہی نہیں ہے. وہ سب سے اعلیٰ ہے, ان کی ذات بھی سب سے اعلیٰ, ان کی صفات بھی سب سے اعلیٰ, اور ان کی زبان مقدس سے نکلی ہوئی بات بھی سب سے اعلیٰ ہے. تیسرا شرک کا وسیلہ جس سے شرک بنتا ہے, جب کوئی شخص بناء المساجد على القبور وتصوير الصور فيها, جب قبر کے اوپر مسجد بنائی جائے تو یہ شرک کا راستہ کھلتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان اولئک اذا كان الرجل الصالح مات بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور اولئک شرار الخلق عند الله یوم القیامہ. ماریا نامی گرجے میں ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا گرجے کے اندر تصویریں بنی ہوئی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جب ان میں سے کوئی نیک دنیا سے چلا جائے تو اس کی قبر پہ مسجد بناتے ہیں اور پھر تصویریں بھی لٹکاتے ہیں. بدترین خلائق ہیں یہ لوگ قیامت کے دن. بلکہ فرمایا لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبيائهم مساجد. اللہ کی لعنت ہے یہودی اور عیسائیوں پر کہ جنہوں نے اتخذوا قبور انبيائهم مساجد, انبیاء کی قبروں پر مسجدیں بنا لی. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فَإِنِّي أَنْهَاكُمْ عَنْ ذَلِكَ, مسلمانوں میں تم کو منع کرتا ہوں. چوتھا سبب اتخاذ القبور مساجد, مسجد بنی ہے اور اس میں قبر بنائی جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہم لا تجعل قدری وسنا يعبد, اے اللہ میری قبر کو بت نہ بنانا جس کو لوگ پوجیں.
اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور انبيائهم مساجد. اللہ کا غضب اس قوم پہ ہوتا ہے جنہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو مسجدیں بنا لیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات سے بھی منع کیا اور اس سے بھی شرک کا دروازہ کھلتا ہے. الجلوس علی القبور والصلاة الیہا, قبروں پہ مجاور بن کے بیٹھنا, قبروں کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنا. لا تجلسوا علی القبور ولا تصلوا الیہا, نہ قبروں پہ مجاور بن کے بیٹھو اور نہ ہی اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا کہ کوئی شخص قبروں کو عیدگانا بنائے, کیا مطلب, اس پہ میلہ نہ لگائے جو ہر سال ایک دن آتا ہے, لوگ اکٹھے ہوتے ہیں. لا تجعلوا بیوتکم قبورا ولا تجعلوا قبری عیدا, میری قبر کو بھی میلہ گانا بنانا اور نہ ہی اپنے گھروں کو قبرستان بناؤ. وصلوا علی فإن صلاتکم تبلغنی حیث کنتم, ہاں تم درود پڑھا کرو جہاں بھی تم ہوگے, اللہ رب العزت کے فرشتے درود مجھے پہنچا دیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تجعلوا بیوتکم مقابر, اپنے گھروں کو مقبرے مت بناؤ. ان الشیطان ینفر من البیت الذی یقرأ فیہ سورۃ البقرہ, جس گھر میں سورۃ البقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے. میرے معزز اور محترم بھائیو, قبر کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح رہنمائی فرمائی, آج اس رہنمائی سے انسان پیچھے ہٹتا ہے تو تب شرک کے دروازے کھلتے ہیں. آپ نے فرمایا قبرستان میں جا سکتے ہو, پہلے منع تھا, جا سکتے ہو, لیکن مقصد کیا ہے؟ فزور القبور انی قد نہیتکم عن زیارت القبور فزوروها, میں نے تمہیں منع کیا تھا, ہاں اب تم قبرستان میں جا سکتے ہو, لیکن کس لیے؟ فانها تذکر الاخرہ, پہلا مقصد, قبرستان میں دفنانے کے لیے کسی کو جاؤ گے تمہیں اپنی آخرت یاد آئے گی. انها ترق القلب, دل نرم ہوگا. تزہد فی الدنیا, دنیا میں بے رغبتی ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّ فِيهَا عِبْرَةً, اس سے عبرت حاصل کرنے کے لئے تم جاؤ. وَلَا تَقُولُوا هُجْرًا, غلط بات نہ کرنا. وَتُدَمِّعُ الْعَيْنِ, تمہاری آنکھوں میں بھی آنسو آئیں گے کہ کل کو اس جگہ پہ ہم نے آنا ہے. جب انسان وہاں رقص دیکھے, جب انسان وہاں کھانے رنگ برنگے اڑتے دیکھے, کیسے دنیا سے بے رغبتی ہو, کیسے رونا آئے گا, کیسے عبرت لے گا؟ یہ ساری کی ساری راہیں شرک کا دروازہ کھولتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقعدوا علی القبور, قبروں پہ مت بیٹھو. لا تجلسوا علی القبور, قبروں پہ مجاور بن کے مت بیٹھو, بلکہ فرمایا لا تصلوا الی القبور, قبروں کی طرف منہ کر کے نماز نہ پڑھو, بلکہ فرمایا, صحابی کہتے ہیں نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یجصص القبر, قبروں کو پختہ بنانے سے منع فرمایا. وان یقعد علی, اور اس پر بیٹھنے سے منع فرمایا. وان یبنا علی, اور اس پر تعمیر کرنے, مزار بنانے سے منع فرمایا. وان یکتب علی, اور اس پر کتبہ لگانا, لکھائی کرنے سے منع فرمایا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یکتب علی القبر شیء, قبر پہ کسی چیز کو نہ لکھا جائے اور نہ ہی قبروں کی بے حرمتی کی جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی فرماتے ہیں نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان تجصص القبور وان یکتب علیہا وان یبنا علیہا وان توطا, قبروں کو پختہ نہ بنایا جائے, ان پہ کتبے لکھ لکھ کر نہ لگائے جائیں, نہ ان پہ عمارتیں بنائی جائیں اور نہ ہی ان کو روندا جائے, بلکہ فرمایا لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں
لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم زائرات القبور، وفي رواية زوارات القبور والمتخذين عليها المساجد، لعنته ان لوگوں پر جو عورتیں بار بار قبرستان میں جاتی ہیں، والمتخذین علیہ المساجد، اور جو قبروں پہ مسجدیں بناتے ہیں، اور روایت کے الفاظ یہ بھی ہیں، والسرج، اور جو روشنی کا اہتمام کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کو پوجنے سے بھی منع فرمایا، اللہم لا تجعل قبری وثنا، اے اللہ میری قبر کو بھی بت نہ بنانا۔ ایک مسلمان کا عقیدہ ہے کہ سب سے عظمت والی قبر اللہ کی رسول کی قبر ہے، اگر اس پہ سجدہ کرنا، اس کو پوجنا جائز نہیں ہے، تو دنیا کی کون سی قبر اس لائق ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، اجعلوا من صلاتكم في بيوتكم ولا تتخذوها قبورا، اپنے گھروں میں نوافل پڑھا کرو، سنت ادا کیا کرو، ان کو قبرستان نہ بناؤ، کیونکہ قبرستان میں نماز پڑھنا جائز نہیں ہے۔ بلکہ دوسری روایت میں آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صلوا فی بیوتکم ولا تتخذوها قبورا، لا تجعلوا بیوتکم مقابر، اپنے گھروں کو قبرستان اور مقبرے مت بناؤ، ان البیت الذی تقرا فیہ سورۃ البقرہ لا يدخله الشیطان، جس گھر میں سورۃ البقرہ کی تلاوت کی جائے وہاں شیطان نہیں آتا۔ کیا مطلب؟ گھروں میں قرآن پڑھا کرو، قبرستان نہ بناؤ اس کو، کیونکہ مقبروں میں اور قبرستان میں جا کے قرآن پڑھنا جائز نہیں ہے۔ جس گھر میں قرآن پڑھا جائے گا وہاں شیطان داخل نہیں ہوتا۔ میری اللہ رب العزت سے دعا ہے، اللہ رب العزت ہمیں ان راستوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخری اور مختصر بات، کہ امت اسلامیہ میں شرک ہے؟ قرآن مجید میں اللہ رب العزت اس بات کی وضاحت فرماتے ہیں، وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ۔ وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ، اکثر لوگ اللہ کو مانتے ہیں مگر اس طرح اس کے ساتھ دوسروں کو شریک بھی ٹھہراتے ہیں، شرک بھی کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات سمجھائی تھی کہ مسلمانوں، ایمان کے بعد، اسلام کے بعد شرک کے قریب نہ جانا، لیکن ساتھ اس حقیقت کو کھول دیا، لا تقوم الساعة حتی تلحق قبائل من امتی بالمشرکین وحتى تعبد قبائل من امتي الاوثان۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک میری امت کے قبائل مشرکوں کے ساتھ نہیں مل جائیں گے، اور میری امت کے قبائل اوثان، بتوں کی پوجا نہیں کریں گی۔ یہ ابو داؤد کی روایت ہے اور صحیح بخاری کی روایت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تقوم الساعة حتی تضطرب علیات نساء دوز على ذی الخلصة، اس وقت قیامت نہیں آئے گی جب تک ذی الخلصة، وہ بت جس کی پوجا کی جاتی تھی، دوس قبیلے کی عورتیں اس کے پاس اس کا طواف کرتی نظر نہیں آئیں گی، تضطرب، اچھلتی نظر نہیں آئیں گی۔ اور آج اگر اس روایت کو، صحیح بخاری کی 7116 نمبر روایت ہے، اس کی روشنی میں دیکھا جائے، جہاں بھی قبر ہے، مقبرہ ہے، مزار ہے، وہاں رقص ہوتا نظر آتا ہے کہ نہیں؟ کیا یہ شرک نہیں ہے جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت فرما دیا؟ ہاں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، لا يذهب الليل والنهار حتى تعبد اللات والعزى، اس وقت تک دن رات ختم نہیں ہوں گے جب تک لات عزى کی دوبارہ پرستش لوگ نہیں کریں گے۔ یعنی کیسا وقت آئے گا، لوگ دین سے منحرف ہو کر شرک میں پڑ جائیں گے،
بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان الشیطان قد ایس ان یعبده المصلون فی جزیرۃ العرب ولكن في التحريش بينهم. شیطان جزیرہ عرب میں مایوس ہو چکا ہے کہ نماز پڑھنے والے توحید والے اس کی بات مانیں گے، ہاں ان میں تنازعات پیدا کرنے کے میں کامیاب ہوگا، لڑائیاں کروانے میں شیطان کامیاب ہوگا، لیکن شیطان کو اس بات میں کامیابی نہیں ہوگی کہ وہ جزیرہ عرب میں توحید کو کچل دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات سمجھائی کہ میری امت پہ ایسا وقت آئے گا جب وہ قرآن و سنت سے انحراف کریں گے تو پھر شرک کے راستے کو اختیار کریں گے. اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان واللہ ما اخاف علیکم ان تشرکوا بعدی، میرے صحابہ مجھے اس بات کا اندیشہ نہیں کہ تم سب میرے بعد شرک کرو گے. پوری امت شرک نہیں کرے گی، ایمان پہ قائم رہنے والے ایمان پہ قائم رہیں گے، توحید پہ قائم رہنے والے توحید پہ قائم رہیں گے. ہاں جو قرآن کے احکامات کو پسے پشت ڈالے گا، اپنی خواہشات کی تکمیل کرے گا اور اپنے بڑوں کی باتوں میں لگ جائے گا، قرآن سے ڈائریکٹ روشنی نہیں لے گا، شرک کے دروازے جو کھلے ہوئے ہیں ان کے احتیاط نہیں کرے گا، ان سے بچے گا نہیں، وہ شرک میں ملوث ہوگا. اندازہ کیجئے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے رسول کے جد امجد وہ کیا دعا کر رہے ہیں. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ. اللہ میں یہ دعا کرتا ہوں اس مکہ شہر کو امن والا شہر بنا، مجھے بھی اور میری اولاد کو بچانا کہ ہم بتوں کی پوجا کریں. ہیں ابراہیم علیہ السلام لیکن اپنے بارے میں اور اپنی اولاد کے بارے میں اللہ سے التجا کر رہے ہیں. کیا التجا کر رہے ہیں؟ کہ میری اولاد شرک نہ کرے. پتہ یہ چلا امت میں شرک موجود ہے، یہ بہت بڑا فتنہ ہے کہ یہ روایت پیش کر کے کہ امت مشرک ہو ہی نہیں سکتی اور شرک کے دروازے کھولے جا چکے ہیں. اللہ سے دعا کیجئے اللہ رب العزت ہر ایک کو صراط مستقیم نصیب فرمائے، توحید نصیب فرمائے، ایسا قول و عمل نصیب فرمائے جس سے اللہ راضی ہو جائے. اور یاد رکھنا میرے بھائیو، قرآن کا راز راز ہے، جس کی سمجھ میں آ جائے وہ کامیاب ہے اور جس کی سمجھ میں نہ آئے وہ ناکام ہے. وہ کون سا راز ہے؟ الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. جو لوگ ایمان کو قبول کرتے ہیں، اپنی توحید کو خالص کر لیتے ہیں اور شرک کی آمیزش نہیں کرتے، اللہ کا یہ وعدہ ہے امن بھی ان کے لیے اور ہدایت یافتہ بھی یہی لوگ ہیں. اللہ ہمیں ہدایت یافتہ بنا دے اور ہمیں امن والے بنا دے، اور جہاں بھی رہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو امن و استقرار کا گہوارہ بنا دے. دعا کیجئے جو روحانی یا جسمانی بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بیماری کو شفا بنا دے، کسی مصیبت میں اللہ تعالیٰ ان کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے، جو کسی تنگی میں اللہ تنگی کو آسانیاں بنا دے، صاحب اولاد کی اولاد کو نیک بنائے اور دست و بازو بنائے، آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے اور صدقہ جاریہ بنائے، اور بے اولاد کی جھولیوں کو بھی اللہ تعالیٰ بارونق بنا دے، صاحب مال کے مال میں برکت فرمائے اور تقویٰ نصیب فرمائے اور فتنوں اور آزمائشوں سے بچائے، اور اللہ رب العزت بے روزگار کو بھی تونگر بنائے.
اور مقروض کی بھی غیبی خزانوں سے مدد فرمائے. اللہ رب العزت مسلمانوں کی مدد فرمائے اور توحید نصیب فرمائے. اللہ رب العزت اس مملکہ کو بھی امن و استقرار کا گہوارہ بنائے. اور اللہ رب العزت امت اسلامیہ پہ رحمت کا نزول فرمائے. اور اللہ رب العزت ہمیں جب تک رکھے ایمان سے رکھے, جب بلائے تو ایمان کی خوبصورت کیفیت میں بلائے, جس طرح عائشہ اللہ کے گھر میں جمع ہے. اللہ ہمیں اپنی جنت الفردوس میں جمع فرمائے. اقول ما تسمعون واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.